La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. چار قسم کی عورتیں جنت میں ہوں گی اور چار قسم کی عورتیں جہنم میں ہوں گی۔ اس ضمن میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث طیبہ جس کو کتاب الکبائر کے صفحہ نمبر 207 پہ نقل کیا گیا ہے، اور کتاب الکبائر کے مصنف علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، تو چار قسم کی خواتین جو جنت میں ہوں گی پہلے ہم ان کو رکھیں گے، حدیث میں بھی پہلے ان کا ذکر ہے، اور اس کے بعد چار وہ عورتیں جو جہنم میں ہوں گی۔ وہ چار قسم کی عورتیں جو جنت میں ہوں گی، ان میں سے ایک تو وہ جو پاک دامن ہو اور اللہ اور اپنے شوہر کی فرما بردار ہو، دوسری وہ جو اپنے شوہر سے خوب محبت کرنے والی اور صبر کرنے والی اور تھوڑے مال پر قناعت کرنے والی ہو، اور تیسری وہ جو شرم و حیا رکھنے والی ہو اور اگر اس کا شوہر کہیں چلے جائے تو اپنے نفس کی اور اپنے شوہر کے مال کی حفاظت کرنے والی اور صابرہ ہو، اور چوتھی وہ عورت جس کا شوہر وفات کر جائے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں، اور پھر وہ عورت اپنے آپ کو بچوں پر خرچ کر دے، یعنی کہ بچوں کی پرورش تربیت کے لیے وہ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، اور پھر دوسری شادی اس لیے نہ کرے کہ کہیں اس سے میرے بچوں کا حرج نہ ہو جائے، میرے بچے ضائع نہ ہو جائیں۔ اجازت تو ہے دوسری شادی کرنے کی، لیکن وہ عورت جو اپنے بچوں کے لیے اتنی بڑی قربانی دے کہ اپنے نفس کو مارے، تو اللہ عز و جل اس کو یہ جزا دیں گے کہ اس کو جنتوں میں داخل فرمائیں گے۔ پھر وہ چار قسم کی عورتیں جو دنیا میں کچھ ایسے عمل کریں گی جو انہیں جہنم تک لے جائیں گے، وہ چار قسم کی عورتیں کیا ہیں اور ان کے عمل کیا ہیں؟ ایک تو وہ عورت جو اپنی زبان سے شوہر کو تکلیف دینے والی، بعض عورتوں کی زبانیں ایسی کانٹے قینچی کی طرح چلتی ہیں اور کانٹے کی طرح چپتی ہیں کہ دلوں کو چھلنی کر دیتی ہیں، وہ عورتیں زبان دراز بھی ہوتی ہیں اور تکلیف بھی پہنچاتی ہیں، تو ایسی عورتوں کے بارے میں سخت وعید آئی ہے۔ اور دوسری وہ عورتیں جو شوہر کو اس کے بس سے زیادہ مال خرچ وغیرہ کا مکلف بنائے، یعنی اتنا بوجھ ڈالے اس کے اوپر، اس کو پتہ ہے کہ اس کی استطاعت نہیں ہے، اس کے باوجود اس کو اتنا بوجھ ڈالے، پریشرائز کرے، تو بعض دفعہ کیا ہوتا ہے اس پریشر کی وجہ سے پھر انسان غلط کاموں میں بھی پڑ جاتا ہے۔ تیسری وہ جو اپنے آپ کو مردوں سے نہ چھپائے اور گھر سے اپنے حسن و جمال کو ظاہر کرتے ہوئے نکلے، اور چوتھی وہ عورت جس کے کھانے پینے اور سونے کے علاوہ کوئی کام نہ ہو، اور نہ اس کو نماز کی رغبت ہو، نہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی پرواہ ہو، اور نہ اپنے شوہر کی فرما برداری کا خیال ہو۔ بہت ہی واضح حدیث ہے، ہم سب کو ان مبارک الفاظ سے عبرت بھی پکڑنی چاہیے، اور جو اچھے عمل کرتے ہیں ان کے لیے اس میں بشارت ہے، اور وہ اچھے اعمال کرتے رہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔